اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایک مسجد ہے جو سری سلم ہائی وے پہ آمنگل ورکر ایک گاؤں ہے، گاؤں سے 6 کلومیٹر پہلے ایک چھوٹا سا گاؤں ہے جو گاؤں کا نام ہے وٹائی پلی۔ وٹائی پلی میں یہ بہت پرانی قطب شاہی مسجد ہے۔ یہ مسجد کو، مسجد کی زمین کتنی ہے کیا ہے وہ تو نہیں پتا، مگر یہاں پہ اطراف پوری فینسنگ کری ہوئی ہے۔ دیکھیے اطراف میں پوری فینسنگ کر کر یہ مسجد کو، غالباً ایسا لگ رہا ہے کہ مسجد کو ہے سو بہت جلدی ڈیمولش کر کے شہید کر دیا جائے گا۔ یہاں پہ کوئی مسلمان نہیں ہے، اطراف میں کوئی مسلمان کا گھر نہیں ہے۔ یہ وہ قطب شاہی مسجد ہے، بہت پرانی مسجد، وٹائی پلی بول کر گاؤں ہے۔ گاؤں کے اندرونی حصے میں یہ مسجد بنی ہوئی ہے، گاؤں کے اندرونی حصے جہاں پر گاؤں ختم ہونے والا ہے وہاں پر یہ مسجد بنی ہوئی ہے۔ وٹائی پلی نام ہے، آمنگل روڈ پر وٹائی پلی پر یہ مسجد ہے۔ اس کے لیے ہم کاروائی کرنا چاہ رہے ہیں۔ اگر کوئی مسلمان بھائی اس میں مدد کرنا چاہتا ہے تو میرا نمبر 9059594996، میرا نام عبد الماجد ہے، کوئی بھی مجھے کال کر سکتا ہے، میں اس کی ڈیٹیلز دوں گا انشاءاللہ العزیز، اللہ تعالی چاہا تو۔ آپ لوگ جتنا اس ویڈیو کو پھیلا سکتے پھیلائیے، یہ بہت آپ کے بڑوں کے لیے، مرحومین کے لیے برائے فیض رہے گا انشاءاللہ۔ وٹائی پلی گاؤں کا نام ہے، آمنگل روڈ پر وٹائی پلی۔ اسے بہت ہی منصوبہ تن طریقے سے ختم کیا جا رہا ہے، تو ہر میری التجا ہے ہر مسلمان بھائی سے کہ اسے جتنا پھیلا سکتے پھیلائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔